बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम टू ऑल ऑफ यू। उम्मीद करती हूँ आप सब बखैरियत होंगे, अपने घरों में खुश होंगे, आबाद होंगे, शाद होंगे। दिस इज़ मी महविश उस्मान। आप सबको मेरे चैनल पर खुश आमदीद। तो जनाब, आज का व्लॉग थोड़ा सा डिफरेंट होगा क्योंकि आज का व्लॉग जो है गज़ा और फ़लस्तीन के नाम है, क्योंकि हम बात करेंगे कि वाई फ़लस्तीन एंड गज़ा, जो ये सारा कॉन्फ्लिक्ट है इसराइल और फ़लस्तीन का, वाई ऑल दिस अराइजिंग, कि कब स्टार्ट हुआ, कैसे स्टार्ट हुआ, क्या वजह है इसकी हमारी नज़र में क्या इंपॉर्टेंस है और अहले यहूदी नसारा की नज़र में क्या इंपॉर्टेंस है। और इस सब के बारे में इंशाल्लाह जितना हो सका, जितना मेरा नॉलेज है, मैं वो चाहती हूँ कि मैं शेयर करूँ और इस पे हम बात करें, बिकॉज़ द सिचुएशन इज़ गेटिंग वर्स एंड वर्स। सो आई थिंक हम लोगों को कुछ ना कुछ जो है ना इस बारे में ज़रूर बात भी करनी चाहिए और जहाँ तक हो सके अवेयरनेस प्रोवाइड करनी चाहिए, बिकॉज़ द इशू इज़ अवेयरनेस। अवेयरनेस नहीं है हमारी यंग जनरेशन को, इसलिए कुछ ना कुछ चीज़ें जो है वो लाजमी डिस्कस होनी ज़रूरी हैं। तो आगे बढ़ने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिए ताकि आपको नई नई अपडेट्स मिलती रहें। तो जनाब, व्लॉग जो है वो तो मस्जिद के बारे में है। हमने विज़िट किया फैसल मस्जिद का। मुझे पर्सनली मस्जिदें बहुत पसंद हैं और फैसल मस्जिद एक वाहिद जगह है जहाँ पर ख़वातीन का जाना अलाउ है। पिंडी इस्लामाबाद की बात करूँ, बाकी तो बादशाही मस्जिद भी है और भी हैं, लेकिन फैसल मस्जिद जो है फ़िलहाल पिंडी इस्लामाबाद में ऐसी जगह है जहाँ पर ख़वातीन के जाने की इजाज़त है, उनकी जगह वहाँ पर बनी हुई है। बाकी इसके नेगेटिव इम्पैक्ट्स वगैरह की बात हम अभी फ़िलहाल नहीं करते, वो फिर हम किसी और उसमें बात करेंगे, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें मैंने ऐसी देखी हैं जो मुझे मेरे लिए काफ़ी डिस्टर्बिंग थी। एंड बड़ा मुझे दुख भी हुआ कि हमारी उम्मत मुसलिमा पे बात हुई है। हम कैसे फिर बात करें गज़ा और फ़लस्तीन की, जबकि अपना हमारा हाल ये है। बट इनको छोड़ें, ये चीज़ें इंपॉर्टेंस के अलावा भी हम जिस चीज़ में बारे में बात करेंगे वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसमें जगह जगह आपको लिखा हुआ नज़र आएगा कि ख़वातीन जो है शरई पर्दा के साथ, सऊदीया में क्या है, सऊदीया में माशाल्लाह वहाँ पर हर मस्जिद में ना ख़वातीन के लिए अलग से एक, चाहे एक रूम ही क्यों ना हो, आप सहरा में भी चले जाएँ वहाँ पर उन्होंने पार्टीशन लगा के ख़वातीन के लिए अलग एक मस्जिद में जगह बनाई हुई है जहाँ पर ख़वातीन नमाज़ पढ़ सकती हैं, और मुझे वो इनिशिएटिव उनका बहुत अच्छा लगता है। लेकिन हमारे मुल्क में इशू ये है कि वहाँ पर ये है, फिर वहाँ पर पाबंदी से ख़वातीन शरई पर्दा करती हैं, लेकिन यहाँ पर मैं क्या इस बारे में क्या खैर बात करूँ। शरई पर्दे का उन्होंने जगह जगह लिखा हुआ है, लेकिन शरई पर्दा तो दूर, हिजाब और इवन दुपट्टा तक मुझे कहीं पर नज़र नहीं आया। तो वो मस्जिद का तकद्दुस हम लोग खुद पामाल करें ना, ये अल्लाह ताला का घर है। किसकी आपको बात हुई है, हम किस जगह पे खड़े हो गए और किसके घर हम गए हुए हैं, हमें थोड़ा सा इन चीज़ों का ख्याल करना चाहिए। सो दूसरी जो इम्पोर्टेंट बात है वो है गज़ा और इसराइल के बारे में हम थोड़ी बात करते हैं कि ये जो कॉन्फ्लिक्ट है ये अभी से नहीं, सल्तनत उस्मानिया के दौर से ये कॉन्फ्लिक्ट चला आ रहा है। और सुल्तान अब्दुल हमीद ख़ान जो थे, उनके आखिरी बाइख्तियार, जो उनको बाइख्तियार इसलिए बोलते हैं, उनके बाद भी बादशाह आए, खलीफा आए, लेकिन उनके पास इख्तियारात नहीं थे। तो आखिरी बाइख्तियार जो खलीफा थे ना, जिन्होंने सही करके मतलब इन साजिशों को सेहूनी, जो साजिशें सेहूनी जो ये यहूदियों ने साजिशें की, उनके बारे में बात करी। उससे हमें तहरीक की जो उन्होंने चलाई थी, उसको वो यहूदियों की तहरीक थी जिन्होंने सल्तनत उस्मानिया की जो गवर्नमेंट थी सारी, वो खिलाफत थी, उसको गिराया था। तो उन्होंने बड़ी कोशिशें की कि किसी ना किसी तरह से हम सुल्तान अब्दुल हमीद ख़ान को जो है वो इस बारे में हम कर लें कि आप फ़लस्तीन हम के में जो है जगह हमें दे दें ताकि हम यहाँ पर रह लें। अब पूरी दुनिया में ये क्यों फ़लस्तीन को ही सिर्फ इम्पोर्टेंस देते हैं, बिकॉज़ इनका ये मानना है कि फ़लस्तीन जो है वो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के फॉलोवर कहते हैं खुद को, क्योंकि आसमानी मज़ाहिब में हज़रत जो है 4 मज़ाहिब है, तौरात, ज़बूर, इंजील और कुरान मजीद के जो 4 किताबें हैं, इनके अकॉर्डिंग 4 मज़ाहिब हैं। लेकिन ओरिजिनली जो मज़ाहिब हैं वो अल्लाह ताला की तरफ बुलाने वाले थे, लेकिन बाद में इन्होंने तख़लीफ़ात करके, चेंजेस करके अपने-अपने मज़ाहिब बना लिए। अहले यहूद हो गए, अहले नसारा हो गए। तो ये हज़रत सुलेमान, दाऊद अलैहिस्सलाम के बेटे हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के फॉलोअर्स हैं। और ये डेविड मतलब और सोलोमन इनका वो है कि ये उनको मानते हैं। और हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने जो है एक टेंपल जो है जिन्नात से तामीर करवाया था, सोलोमन टेंपल, जिसको हम हैकल सुलेमानी के नाम से याद करते हैं। वो मस्जिद अक्सा के बिल्कुल पास बनाया गया था। और वहाँ पर आपने देखा होगा कि इनकी जो एक वॉल है जिसके साथ जाके ये माथा टेकते हैं, दीवार गिरिया जिसको कहा जाता है, जिसके ऊपर वॉल्स आइसक्रीम जो है उसी की उस पे बनाई गई है। तो उसके ये उसको इम्पोर्टेंस देते हैं, वो इनके लिए मुक़द्दस तरीन जगह है। ये कहते हैं हम वहाँ पर हम मस्जिद अक्सा को गिरा कर हम वहाँ पर हम सोलेमान्स टेंपल जो है वो तामीर करेंगे। तो जो हमारे
سلطان عبدالحمید خان تھے، ان کو انہوں نے بہت زیادہ رشوت دینے کی بھی کوشش کی، سب کچھ کیا، لیکن انہوں نے الاؤ نہیں کیا۔ اب انہوں نے الاؤ کیوں نہیں کیا؟ کیونکہ جب فتح ہوا تھا بیت المقدس حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں، تو اس وقت وہاں پر کرسچنس کی حکومت تھی۔ جو بیت المقدس ہے، جس کو یروشلم یا پیلسٹین جس کو بولا جاتا ہے، وہاں پر جو ہے یہودیوں کی حکومت تھی، اور یہ سوری عیسائیوں کی حکومت تھی۔ عیسائیوں کا اور یہودیوں کا آپس میں اتنا اختلاف ہے، جس طرح ہمارا انڈیا پاکستان کا کم ہوگا، ان کا آپس میں اتنا شدید اختلاف ہے، کیونکہ عیسائی جو ہے وہ حضرت عیسیٰ کو نعوذ باللہ اللہ تعالیٰ کا بیٹا کہتے ہیں، اور یہودی جو ہیں نعوذ باللہ یہ تو ان کو مانتے ہی نہیں ہیں۔ مطلب ان کے بہت بہت غلط، میں کہہ بھی نہیں سکتی، ان کے بہت غلط عقائد ہے اباؤٹ حضرت عیسیٰ۔ تو انہوں نے پھر یہودیوں اور عیسائیوں کی اس کانفلکٹ کی وجہ سے جب حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے شہر فتح کیا، تو عیسائیوں نے پھر کانٹریکٹ کروایا کہ ہم جو ہے نا آپ ہمارے ساتھ کانٹریکٹ کریں کہ یہودی یہاں نہیں آ سکتے، یہاں پر نہیں آ سکتے آپ، مطلب ان کی اتنی ضد تھی اور اتنی خواہش تھی کہ نہیں یہودی یہاں نہیں آ سکتے۔ تو حضرت عمر نے پھر یہ کیا تھا کہ اس کانٹریکٹ کو انہوں نے پھر اس طرح سے یہ کہ ٹھیک ہے ہم آنے سے، تو انہوں نے اس کو انٹرنیشنل سٹی ڈکلیئر کیا، کیونکہ یہ ان کے لیے اتنی امپورٹنٹ ہے، عیسائیوں کے لیے بھی مقدس ہے اور ہمارے لیے بھی مقدس ہے۔ اور عیسائیوں کے لیے کیوں مقدس ہے؟ عیسائیوں کے لیے اس لیے مقدس ہے کہ وہ ان کا یہ ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو جو آسمان پہ اٹھایا گیا تھا نا، تو وہ یہاں پر مطلب سوری یہ تو ہمارا ایمان ہے نا، آسمان کی طرف ان کو اٹھا لیا گیا زندہ اور وہ واپس آئیں گے۔ ان کا یہ ہے کہ انہوں نے جو ان کو صلیب پہ جو چڑھایا تھا، مصلوب کیا تھا، وہ اسی بیت المقدس کی جگہ پر ہی انہوں نے کیا تھا، تو اس لیے ان کے لیے یہ امپورٹنٹ ہے۔ تو پھر حضرت عمر نے اس کو انٹرنیشنل سٹی ڈکلیئر کیا تھا، اور اس کو انٹرنیشنل سٹی ڈکلیئر کرنے کے بعد انہوں نے یہ کیا کہ یہودی یہاں پر آباد نہیں ہو سکتے، لیکن آ کر اس کی جگہ کو وزٹ، جیسے ہم حرم پاک جاتے ہیں، حرمین شریف جاتے ہیں، وزٹ کر سکتے ہیں، لیکن یہاں پر آباد نہیں ہو سکتے۔ اب ان کو جو ہے یہ بنی اسرائیل کی قوم ہے، اور انہوں نے انبیاء کو، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان کے اوپر یہ کئی دفعہ انہوں نے آباد ہوئے، ان کے اوپر مطلب ایسے ایسے بادشاہ آئے جنہوں نے ان کو تخت و تاراج کر دیا، تباہ و برباد کر دیا۔ ہٹلر نے تو ان کو اتنا قتل عام ان کا کیا کہ کیوں قتل عام اس نے کیا؟ کیونکہ بہت زیادہ ان کے جو ہے یہ فسادی اور سازشی قوم ہے۔ تو ابھی آپ دیکھ سکتے ہیں دنیا میں صرف یہ 2% اور 3% ہے، اور پوری دنیا کو انہوں نے نت ڈالی ہوئی ہے، ٹھیک ہے، آپ کے سامنے ہے۔ اور یہ ہٹلر نے اسی لیے ان کو چھوڑ دیا تھا کہ تاکہ دنیا کو اندازہ ہو کہ میں ان کو کیوں قتل کرنا چاہتا تھا، کیوں مارنا چاہتا تھا۔ خیر یہ ایک اور بحث ہے۔ اب ہم آتے ہیں اس ریسنٹ کانفلکٹ پر۔ پھر جب سلطان عبدالحمید خان کی جو ہے وہ وصال ہوا، ڈیتھ ہوئی 1918 میں، اس کے بعد انہوں نے اپنا تسلط جو ہے نا وہ برقرار کرنا شروع کیا، اور 1947 میں پاکستان آزاد ہوا، اور 1948 میں اسرائیل بنا۔ اور یہ آپ سمجھ لیں کہ اس کا نقشہ بھی میپ پہ ایسا ہے نا کہ امت مسلمہ کے دل پہ ایک خنجر کی طرح ہے، مطلب اس کی شیپ ٹوٹا ہوا شیشہ جو ہوتا ہے نا، اس کی جیسے ایسے خنجر کی طرح کھبا ہوا ہے یہ۔ اور آہستہ آہستہ انہوں نے فلسطین پہ قبضہ کرنا شروع کیا، کرتے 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 اب بالکل فلسطینی جو ہے غزہ کی ایک پٹی کے ساتھ محصور ہو کر رہ گیا۔ غزہ جو ہے بالکل ایک ایسی جگہ ہے کہ جہاں پر میں اپنے الفاظ میں اس کو شاید بیان نہیں کر سکتی۔ پوری دنیا میں انہوں نے خود کو مظلوم ظاہر کیا، اور یہ جی فلاں جگہ نہیں دی جا رہی، یہ ہے ساری جی یونائٹڈ نیشن سے لے کر ہر جگہ جو ہے اس کو سپورٹ کرنے لگے انسانی حقوق کی تنظیمیں، جن کو جگہ دی جائے، جگہ دی جائے۔ وہ جگہ دی گئی ہے تو انہوں نے کیا حال کیا، ٹھیک ہے، جن کی جگہ تھی ان کو محسود کر دیا، اور آج پورے اس پہ خطے پہ قابض ہو گئے ہیں۔ تو ابھی جو میری یہ میں جو ہے ہم دیکھیں بینگ اے پاکستانی، بہت سارے لوگ ہیں جہاد کرنا چاہیے کہ جہاد اور قتال کا وقت جو ہے نا اب گزر چکا ہے، اب 21ویں صدی کا دور ہے، ہم ملکوں اور سرحدوں میں بٹ چکے ہیں۔ بہترین کیا طریقہ کار ہے، ہم اپنی نسل کو اویئرنیس دیں، ہمارے بچوں کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ ہم کیا کریں، مسجد اقصیٰ کیا ہے کیا نہیں ہے، اس بارے میں اویئرنیس دیں تاکہ انہیں پتہ ہو کہ یہ سب کچھ کیا ہے۔ یہ آپ سب سے بیسٹ کر سکتے ہیں۔ باقی جہاد کرنا یا کیا کرنا یہ ہماری جو گورنمنٹس ہیں، ہماری آرمی جو ہے اس کا کام ہے۔ آپ اویئرنیس یا اپنی طرف سے آواز اٹھا سکتے ہیں، لیکن خود اگر آپ یہ کہیں کہ وہ دور نہیں ہے کہ آپ پہ ٹیررزم کے ان چیزوں کے جو ہے وہ لگ سکتے ہیں، آپ کے اوپر یہ الزامات عائد ہو سکتے ہیں۔ تو انشاءاللہ ایک اور ڈیٹیل انشاءاللہ ولاگ میں ضرور بناؤں گی، جس کے اوپر ہم انشاءاللہ اس سب کے بارے میں بات کریں گے۔ تو یہ تھا ہمارا شارٹ سا ولاگ۔ اللہ تعالیٰ فلسطینیوں کے حق میں بہت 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 آسانی کرے، اور ہمیں اس قابل بنائے کہ ہم اپنی اگلی والی نسل کو، آنے والی نسل کو جو ہے وہ اس بارے میں اچھے سے تعلیم دے سکیں، آگاہی دے سکیں، کیونکہ یہ سب سے بیسٹ ہے جو ہم کر سکتے ہیں، جو کہ آج کل اویئرنیس نہیں ہے، ہمارے بچوں کو اویئرنیس اس بارے میں نہیں ہے۔ تو
فیصل مسجد کا سفر ہمارا بہت اچھا رہا، موسم بھی بہت اچھا تھا اور اس قدر طوفانی بارش ہوئی، لیکن ماشاء اللہ ماشاء اللہ اٹ واز ویری گڈ جرنی، ماشاء اللہ بہت اچھا ایکسپیرینس رہا ہمارا۔ اور ضرور جائیں، ایسی جگہوں کا احترام کریں، اور اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی آنے والی نسل کو نا دین کی راہ پر چلنے کی، اور ہمیں خود بھی دین کی راہ پر چلنے کی، صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں اپنے بہن بھائیوں کے دکھ میں ان کے ساتھ شریک ہونے کی، ان کے لیے کچھ کرنے کی ہمت ہو عطا فرمائے، اور اہل فلسطین اور اہل غزہ کو اللہ پاک اپنے حفظ و امان میں رکھے، ان کے لیے آسانی کرے، اور ہمارے ارباب اختیارات کو اتنی عقل دے، اتنا شعور دے کہ وہ اس معاملے کو جو ہے وہ اچھے سے حل کروائیں، تاکہ معصوم فلسطینیوں کی جانیں جو ہے وہ بچائی جا سکیں۔ تو ملتے ہیں آپ سے نیکسٹ بلاگ پہ۔